أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الأطيبين الأطهرين أما بعد سلام عليكم ورحمة الله ناظرین اکرام ایام ولایت ایام غدیر آپ کو بہت بہت مبارک ہو اور خدا سے دعا ہے کہ یہ ایام آپ کی زندگیوں میں خوشیاں لے کر آئیں اور تمام مومن مومنات کی زندگی سے غم اور یہ بیماریاں دور رہیں انشاءاللہ مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کے صدقے میں. آج ہمارا معرفت غدیر کے حوالے سے چوتھا درس ہے اور ہم نے بقیہ تین دروس میں جو آپ کی خدمت میں تین دروس پیش کیے گئے ان میں مولا کائنات کے خلیفہ ہونے پر عقلی دلیلوں کو پیش کیا تھا. ہم نے پانچ عقلی دلیلیں آپ کی خدمت میں پیش کی اور آج دو آخری عقلی دلیل اور اس کے بعد اس موضوع کو تمام کر کے کل انشاءاللہ نئے موضوع پر غدیر کے عنوان سے گفتگو ہوگی. آج دو آخری دلیلیں آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں کہ جن کے ذریعے سے عقلی طور پر ثابت ہو سکتا ہے کہ مولا کائنات جانشین رسول ہے اور جانشین بلا فصل ہیں. ان دلیلوں کو دینے کے بعد نہ قرآن کی ضرورت ہے نہ حدیث کی ضرورت ہے. اگر عقل سالم ہے اور عقل صحیح فیصلہ لیتی ہے تو کوئی بھی باعقل اور باشعور انسان فیصلہ لے سکتا ہے کہ علی کے علاوہ خلیفہ رسول کوئی اور نہیں ہو سکتا. ہم نے پانچ دلیلیں آپ کی خدمت میں پیش کی, آج چھٹی دلیل, اور اس دلیل کا معیار ہے صلاحیت. صلاحیت ہم اور آپ جانتے ہیں بخوبی, یہ صلاحیت ایک ایسا لفظ ہے کہ جو ہر فیلڈ کے لیے ضروری ہے. صلاحیت, آپ کہیں بھی جائیے کسی بھی کام کے لیے, آپ اگر آپ کا کوئی کیس ہے, آپ کا کوئی مسئلہ ہے, آپ دادگاہ میں کورٹ میں جاتے ہیں تو آپ ایک وکیل کو ہائر کرتے ہیں اور آپ اس وکیل میں جو چیز دیکھتے ہیں وہ ہے صلاحیت. اس وکیل میں صلاحیت ہے میرا کیس لڑ سکتا ہے یا نہیں. اگر آپ دیکھتے ہیں کہ ہاں اس وکیل میں صلاحیت ہے, آپ اسے وکیل اپنا وکیل بنا لیتے ہیں. آپ بیمار ہوئے, آپ کے نزدیک آپ کے محلے میں بہت سارے ڈاکٹر ہیں, آپ نے سارے ڈاکٹروں کو دیکھا اور دیکھنے کے بعد کہا کہ فلا ڈاکٹر ایسا ہے کہ اس میں ہمارے نزدیک صلاحیت ہے کہ یہ بیماریوں کا صحیح علاج, بیماریوں کو صحیح طور پر پہچانتا بھی ہے, صحیح علاج کرتا ہے. آپ اس کے پاس جائیں گے, کیوں؟ کیونکہ اس کے پاس صلاحیت ہے بیماریوں کا علاج کرنے کی. باقی ڈاکٹروں کے پاس وہ صلاحیت نہیں ہے, باقی ڈاکٹروں کے پاس ڈگریاں ہیں اور ساری چیزیں, مگر صلاحیت فلا ڈاکٹر کے پاس ہے. تو آپ اس کے پاس جائیں گے کہ جس کے پاس آپ کو صلاحیت نظر آئے گی. یہ صلاحیت بڑی ضروری ہے. جب یہی کام ان کے ہاتھوں میں سونپ دیا جائے کہ جن کے اندر ان کام کو کرنے کی صلاحیت نہ موجود ہو, تو بجائے فائدہ پہنچانے کے وہ آپ کو نقصان پہنچا دیں گے. ایک مثال آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. مثلا آپ کا کیس ہے, آپ نے دے دیا اس کو کہ جس کے اندر خود صلاحیت نہیں تھی کیس لڑنے کی, آپ حق پر تھے اور وہ آپ کا کیس ہار گیا, وہ وکیل اس کے اندر صلاحیت نہیں تھی. ایک ڈاکٹر جس کے پاس ڈگری بہت بڑی تھی, صلاحیت نہیں تھی کہ آپ کا علاج کر سکے, آپ اپنی بیماری کو لے کر اس کے پاس چلے گئے تو بجائے اس نے پیٹ کے درد کی دوا کے سر کے درد کی دوا دے دی اور ایک بیماری بڑھ گئی, کم ہونے کے بجائے بیماری بڑھتی چلی گئی. تو جہاں صلاحیت نہ ہو وہاں نقصان بہت ہوتا ہے. ایک مثال اور دے کے واضح کر دوں آپ کی خدمت میں, یہاں صرف آپ کو نقصان ہے. آپ نے کسی ایسے انسان کو چن لیا کہ جس کے اندر صلاحیت نہیں تھی, نتیجہ کیا ہوا؟ آپ کی ذات کو نقصان پہنچا. لیکن بہت سے معیار اور بہت سی جگہ ایسی ہوتی ہیں جہاں آپ کے ساتھ ساتھ ہزاروں لوگ اس نقصان کو بھگتتے ہیں, ہزاروں لوگ بھگتتے ہیں. پھر ایک مثال آپ کی خدمت میں دوں. ایک آپ نے ایک انسان کو دیکھا اور اس انسان وہ انسان کہہ رہا تھا کہ میں جو ہوں ہر چیز کو ڈرائیو کر لیتا ہوں, ہر چیز کو چلانے کی صلاحیت میرے اندر موجود ہے, میں کار کو بھی چلا لوں گا, میں ایروپلین کو بھی اڑا لوں گا. آپ نے فقط اس کے اس دعوے کو سن کے آپ نے اسے ایروپلین کی پائلٹ سیٹ پر بیٹھا دیا اور بٹھانے کے بعد کہا کہ ٹھیک ہے ایروپلین اڑائیے. یہاں آپ کی بھی جان خطرے میں آ گئی اور اس ایروپلین میں, اس ہوائی جہاز میں جو ہزاروں نفر سوار ہیں, سفر کر رہے ہیں آپ کے ساتھ ساتھ, ان کی جان بھی خطرے میں ہے. کیوں خطرے میں ہے یہ جان؟ کیونکہ جو پائلٹ سیٹ پر بیٹھا ہے وہ اس بیٹھنے کے قابل نہیں تھا. اچھا فرض کر لیں کہ اسے کچھ پتا نہیں تھا, لیکن اس نے اپنے بغل والے جو
उसका पायलट का हेल्पर होता है, साथ में मदद करते हैं। अब बगल वाले पायलट से पूछ पूछ के उसने इंजन को रोशन कर लिया और किसी तरीके से उड़ा लिया। किसी तरीके से बहरहाल एक हद तक वो पहुंचा। अब अगर वो बराबर वाला उसे ना मिले, बराबर वाला उसके पास ना हो, तो नतीजा क्या होगा? नतीजा ये होगा कि उसे पता नहीं चलेगा कि अब क्या करना है, अब क्या करेगा। जब उसको कुछ समझ में नहीं आएगा तो उल्टे सीधे बटन दबाएगा और नतीजे में क्या होगा, एरोप्लेन क्रैश हो जाएगा, खुद भी डूबेगा और हजारों पैसेंजर को लेके डूबेगा। खुद भी इस दुनिया से जाएगा, हजारों लोग इस दुनिया से जाएंगे। गलती कहाँ हुई है? गलती यहां हुई है कि जिसे आपने पायलट सीट पर बिठाया था उसके अंदर ये एरोप्लेन उड़ाने की सलाहियत नहीं थी। अगर पहले देखा होता सलाहियत है या नहीं है तो ये नुकसान ना उठाना पड़ता। इस्लाम ने भी नुकसान इसीलिए उठाया है कि जब खलीफा की कुर्सी पर, खलीफा की जानशीनी पर बिठाया, रसूल के बाद खिलाफत की जगह पर बिठाया, तो सलाहियत देख कर नहीं बिठाया, बुजुर्गी देख कर बिठाया कि ये सबसे बुजुर्ग सहाबी है, इन्हें बिठा देना चाहिए। और जब बुजुर्गी देखी, सलाहियत ना देखी, तो नतीजा ये हुआ कि इस्लाम ने नुकसान उठाया, इस्लाम ने नुकसान उठाया। और अगर सलाहियत होती तो बार बार अली के दरवाजे पर आने की जरूरत ना पड़ती। आप खलीफा हैं, आप सहाबी हैं बहुत बड़े, क्यों आ रहे हैं बार बार अली के दरवाजे पर? या अली अब ये मसला हल कर दीजिए, या अली अब ये मसला हल कर दीजिए। ये आना बता रहा है कि जो बैठा हुआ है उसके अंदर सलाहियत नहीं पाई जाती, जिसके दरवाजे पर आ रहे हैं उसके अंदर सलाहियत पाई जाती है। तो आप किसको चुनेंगे कि जिसके अंदर खलीफा रसूल होने की सलाहियत है उसको खलीफा रसूल मानेंगे, या जो बार बार अली के दरवाजे पे आ रहा है? और यही नहीं, दूसरे साहब ने तो 70 बार अपनी जिंदगी में कहा है कि अली ना होते तो मैं हलाक हो जाता। ये कहना बता रहा है कि मेरे अंदर तो कोई सलाहियत नहीं थी, अगर मुझे बचाया हुआ था तो अली इब्ने अबी तालिब ने बचाया हुआ था। यहां पर ये नुक्ता है जिससे हम समझ सकते हैं कि हम क्यों ना उसको चुने कि जिसके अंदर सलाहियत है खलीफा रसूल बनने की, क्यों ना उसको चुने कि जिसके अंदर सलाहियत है उम्मत को गाइड करने की, उम्मत की रहबरी करने की, क्यों ना उसके पीछे चला जाए।